वेलकम बैक। और हमारे पास कोई नया जार्गन, नया नाम, नया लफ्ज़ आ जाता है बीमारी का और हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो ये जो मंकी पॉक्स आया है, ये क्या है, क्यों है, कब आ गया, किस तरह ये मंकी पॉक्स हो जाते हैं और एक्चुअली ये बीमारी है क्या? पॉक्स से हमें लगता है कि शायद दाने हैं, कोई छाले हैं, क्या है? तो इसके बारे में हमें मज़ीद आगाही या सही इन्फॉर्मेशन जो है डॉक्टर साहब देंगे। हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद हनीफ सईद मौजूद हैं, जो कि स्किन स्पेशलिस्ट एंड कम्युनिटी एंड फैमिली मेडिसिन कंसल्टेंट हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे अस्सलाम। हैं डॉक्टर साहब? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। सो डॉक्टर साहब, मैंने अपने इंट्रोडक्शन में ही सवाल तो पूछ ही लिया है, मंकी पॉक्स बेसिकली है क्या? मंकी पॉक्स जो है ये एक बीमारी है और एक वायरल बीमारी है और इन्फेक्शियस वायरल इन्फेक्शियस डिजीज़ है और अच्छा। कंटीजियस भी है। अच्छा, लगने मतलब वाली भी है। लगने वाली है, मतलब एक वायरस से होती है जिसका नाम मंकी पॉक्स वायरस है। ठीक है। और उसके बाद जो है ह्यूमन टू ह्यूमन जो है वो एक दूसरे से लगती है और उसके मुख्तलिफ सोर्सेज ऑफ ट्रांसमिशन होते हैं कि किस तरह ट्रांसमिट होगी। तो फेस टू फेस ट्रांसमिशन होता है। अच्छा, एक एक करके जी हम इसमें जी ये जी करते जी हैं। जी। मंकी पॉक्स के लिए सबसे पहले आपकी क्या अलामात हैं कि मंकी पॉक्स है? उसमें दिखने में आप कैसे हो ठीक है। जाते हैं, बुखार हो जाता ठीक, है या क्या क्या होता है? मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जिस तरह बहुत सारी बीमारियां डायग्नोज बाद में होती हैं लेकिन उनके साइन एंड सिम्टम्स जो है तो वो पहले शुरू होते हैं, बिल्कुल इसी तरह मंकी पॉक्स में भी जो इनिशियल साइन एंड सिम्टम्स हैं उसमें फ़ीवर होता है, मस्कुलर पेन होता है, पेशेंट बहुत अपने आप को थका हुआ और लिथार्जिक जो है तो वो फील करता है, सोर थ्रोट होता है और इसके साथ साथ जो गदूद होते हैं, लिम्फ ग्लैंड्स जिनको कहते हैं, उसके हाँ। अंदर जो है तो वो स्वेलिंग डेवलप हो जाती है। अच्छा। जैसे ही 1 या 2 दिन गुजरते हैं, इसके बाद एक हल्के हल्के रेड रेड से जो स्पॉट्स हैं वो बॉडी पर नमूदार होते हैं। यूजुअली ये स्पॉट्स जो है तो मुंह के अंदर से शुरू होते हैं, अच्छा। चेहरे पर आते हैं, चेहरे के बाद जो है तो वो बॉडी पर जाते हैं और बॉडी हाँ। के बाद जो है तो वो हाथों पे और पैरों की तरफ जो है तो वो फैलना शुरू हो जाते अच्छा, हैं। मुंह में जिस तरह छाले होते छाले हैं। होते हैं, तकरीबन उसी तरह इनका अच्छा। ऑनसेट होता है, लेकिन ये रेड स्पॉट्स होते हैं, बर्निंग होती है इनके अंदर और स्लाइट सी माइल्ड जो है तो वो इचिंग होती है इनिशियल स्टेज पे। ठीक है। अच्छा, फिर ये जिस तरह बढ़ते चले जाते हैं, इसका कोई टाइम फ्रेम है कि इतने दिन तक बढ़ेगा फिर ख़त्म हो जाएगा, या ख़त्म होने के लिए दवा की ज़रूरत है? ये किस तरह का इसका? देखिए कि जैसे वायरस होता है तो आपको पता है कि वायरस की कोई दवा नहीं होती है। हाँ, टाइम ठीक है। लेकर अपना जाता एंटीवायरल, है। हाँ, तो उसमें अपना टाइम लेकर जाता है। तो इसका जो टाइम पीरियड है ऑनसेट से लेकर यानी कि इब्तदा से लेकर और कंप्लीट होने तक 4 वीक्स है, 3 to 4 वीक्स है। यानी कि जब आपको साइन एंड सिम्टम्स शुरू होंगे और उसके बाद तक जब तक वो अच्छा, ये आपको एक और चीज़ बता दूं कि ये जो रेड स्पॉट्स होते हैं ये हल्के हल्के जो है तो वो 2 या 3 दिन के बाद ब्लिस्टर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे आपने अच्छा। इंट्रो में कहा था कि पॉक्स से हमें लगता है कि कोई छाले होंगे या चिकन पॉक्स की तरह की कोई डिजीज़ होगी, तो डेफिनेटली इट इज़ आल्सो वेरी रिजेम्बलेंस विद द चिकन पॉक्स, क्योंकि ठीक चिकन है। पॉक्स से हमारे बहुत सारे लोग जो हैं तो वो अवेयर हैं, बहुत कॉमन हमारे यहाँ जो तो वो होती रही है, ऑल्दो कि अब केसेस बहुत कम हो गए हैं, लेकिन होती रही है। तो इसी तरह इसमें भी छोटे छोटे जो है तो वो जो रेड स्पॉट्स होते हैं वो छालों में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक। ब्लिस्टर्स जिनको कहते हैं, ठीक है। और उनके अंदर एक हल्का सा जो है तो वो फ्लूइड होता है। चिकन पॉक्स के ब्लिस्टर्स में और मंकी पॉक्स के ब्लिस्टर्स में ये होता है कि चिकन पॉक्स के ब्लिस्टर्स जो हैं तो ग्रेजुअली शुरू होते हैं और ग्रेजुअली जो है वो रिड्यूस होते हैं, जबकि मंकी पॉक्स के ब्लिस्टर मतलब ऑलमोस्ट सारी बॉडी पर एक साथ जो है तो वो अपीयर होते हैं विद इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम ठीक है। और एक साथ ही जो है तो वो ख़त्म होते हैं। ठीक है, इसमें दवा कोई आप नहीं इस्तेमाल नहीं, करते? बिल्कुल दवा देनी होगी। अगर बुखार हो रहा है तो बुखार की दवा देनी होगी, मतलब सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ठीक कहते हैं, है। अलामात के हिसाब से दवा देनी है। ठीक है। सही। बुखार है तो उसको कंट्रोल करने के लिए दवा देनी है, बॉडी पेन है उसको कंट्रोल करने के लिए दवा देनी है, सोर थ्रोट है उसको कंट्रोल करने के लिए और ये दवा देनी है। दाने और छाले जो अ, द- पॉक्स हैं। जो अभी ऊपर पहले हाँ। तो खाने की हम बात कर लें ना, फिर उसके बाद जो लगाने की जब बात आती है कि क्या दवाई लगाई जाए, तो एज सच तो कोई ऐसी दवा नहीं है जो उसके ऊपर लगाई जाए, लेकिन क्योंकि इचिंग हो रही होती है और हार्ट बर्न हो रहा होता है तो कुछ लोशन होते हैं जिनको कैलामिन लोशन वगैरह जी जी कहते जी हैं। जी। ठीक है, वो उसके ऊपर जो तो वो कॉटन की मदद से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ट्रीटमेंट कोई भी, क्योंकि अगर आपको लगे इनमें से कोई भी अलामात ज़ाहिर हों, जैसे मैंने बताया रैशेज़ अराउंड द माउथ या मुंह के ठीक। ऊपर और उसके बाद हाथों पर, इस तरह के अगर अलामात ज़ाहिर हैं तो बजाय इसके कि आप ख़ुद से सेल्फ मेडिकेशन करना शुरू करें, फौरी तौर पर अपने फैमिली डॉक्टर से रुजू करें। ठीक है, कॉलर हमारे साथ हैं इस वक्त, मोस्ट उनसे वेलकम। हम बात करते हैं और फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम याहिया साहब। वालेकुम सलाम नुसरत, कैसी हैं? बड़े अरसे बाद बात हो रही है जी, आपसे। बहुत बहुत दिनों बाद। चले क्या? एनीवे, अच्छा डॉक्टर साहब को बहुत सलाम हो, क्योंकि डॉक्टर साहब से मैं बहुत ज्यादा मेरी गुफ्तगू रहती थी प्रोग्राम में, किसी प्रोग्राम में डॉक्टर साहब बीच में गायब हो गए थे, लेकिन अब माशाल्लाह फिर आ गए। नुसरत, डॉक्टर साहब की खास बात ये, डॉक्टर साहब सिर्फ स्पेशलिस्ट नहीं है, सिर्फ अपने डॉक्टर, लेकिन ये ह्यूमन साइकी बहुत अच्छी तरह जानते हैं और जी। बहुत अच्छी बातें समझा सकते हैं लोगों को।
ڈاکٹر صاحب سلام ہو پہلے آپ کو. وعلیکم السلام اور بہت شکریہ، جزاک اللہ. فرمائیے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب، بات کی کہ مونکی پاکس کے بارے میں جو آپ نے بتایا، پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہمارے جو جنرل پریکٹیشنرز ہیں ان کو ابھی اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی. ظاہری بات ہے سمٹمز جو ہے نا اگر فائنڈ آؤٹ کرتے کرتے دیر ہو جاتی ہے تو پھر ظاہر ہے آپ کو علاج میں مشکل ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ اس کی پبلک اویئرنیس دینا اور پروفیشنل اویئرنیس دینا کتنا ضروری ہے، اس پہ کیا کام ہو رہا ہے. دوسری بات ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے خوف، جیسے خوف میں لوگوں کو مبتلا کر دیا جاتا ہے تو لوگ اس خوف میں بھی گھبراتے ہیں. اس خوف کو کیسے، اس خوف سے ہم کیسے نکلیں گے، یہ میرا سوال ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو یا مچ. صاحب بہت اچھا آپ نے سوال اٹھایا. دیکھیے اس میں یقیناً بالکل سب سے پہلا جو مین پوائنٹ ہے یا مین ڈاکٹر ہے وہ ہمارا فیملی فزیشین ہے. کسی بھی شخص کا فیملی فزیشین ہے، کیونکہ اگر کسی کو بھی بخار ہوگا، جسم میں درد ہوگا یا ریشز نظر آئیں گے یا خارش ہوگی تو کبھی بھی اٹھ کے اسپیشلسٹ کے پاس، اسکن اسپیشلسٹ کے پاس ڈائریکٹ نہیں آ جائے گا. سب سے پہلے وہ جی پیز کے پاس جائے گا. اب انہوں نے کہا کہ جی پیز کو کتنی آگاہی ہے یا نہیں ہے، تو ڈیفینیٹلی نہیں ہے، بہت زیادہ آگاہی نہیں ہے، کیونکہ پہلی دفعہ جو ہے تو بہت عرصے کے بعد یہ سننے میں جو ہے آیا. اگرچہ ابھی یہ دنیا کے بہت سارے ممالک میں جو تو وہ پھیل چکا ہے. ٹھیک ہے، تو بالکل آپ کی صحیح بات ہے، اور جی پی کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے جو ہے تو میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا ایک بہت بڑا جو ہے تو وہ رول پلے کر سکتا ہے، جس سے جی پیز کے لیے جو ہے تو وہ آگاہی جو ہے تو کریٹ کی جائے. ان کے لیے آگاہی کے پروگرام، ورکشاپس اور سیمینارز جو ہیں تو وہ منعقد کیے جا سکتے ہیں تاکہ وہ اویئر ہوں، اور ارلی اسٹیجز میں، اس سے پہلے کہ لمف نوڈز وغیرہ انوالو ہوں، ارلی اسٹیجز میں اگر پیشنٹس کو اسپیسیفک جو ٹیک کیئر یونٹس یا ہیلتھ کیئر یونٹس بنیں گے یا بن رہے ہیں، اس میں جو ہے تو وہ ریفر کر دینا چاہیے. اچھا، ویسے بھی ڈاکٹر صاحب یہ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹرز کو پڑھتے رہنا چاہیے، اور جہاں وہ ریسرچ ڈیولپمنٹ اور یہ تمام ان کے جرنلز اور باقی چیزیں آتی ہیں، ہمارے یہاں تھوڑا سا میں نے سنا ہے، آئی ڈونٹ نو، لیکن میں نے سنا ہے کہ ہمارے یہاں اس طرح کی ریڈنگ اور تحقیق کا فقدان ہے. تو جب وہ نہیں ہوتی تو اس لیے ہم اپڈیٹڈ نہیں رہ پاتے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میں اس میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کیونکہ یحییٰ صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمیں ڈر بہت لگ جاتا ہے، تو ڈر ہمیں کووڈ کے بعد سے تو ہر چیز سے ہی لگ رہا ہے. کیا یہ منکی پاکس جان لیوا ہو سکتے ہیں؟ میں آپ کے پہلے 2 سوال کر دیا آپ نے نا. ایک تو یہ کہ ڈاکٹرز کو پڑھتے رہنا چاہیے. ہاں، وہ تو میں نے صرف اپنی رائے بتائی، خیر، لیکن آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں. کیونکہ میڈیکل سائنس جو ہے ابتدا سے لے کے اگر آج تک دیکھیں تو ہر وقت جو ہے تو وہ ایک ارتقاء کے مرحلے میں ہے. مطلب ہر روز ایک نئی چیز جو ہے تو ڈسکور ہو رہی ہوتی ہے، ہر روز جو ہے تو اپڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں. تمام فیلڈ میں، شوگر کا مرض ہو، دیگر کوئی بھی امراض ہوں، اس میں کوئی نہ کوئی اچھی چیزیں جو ہیں تو وہ آ رہی ہوتی ہیں. اس کو R&D کہتے ہیں، یعنی کہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ جو ہے تو، جو کہ ہمارے کنٹری میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم لوگ وہی کچھ کر رہے ہوتے ہیں جو کچھ وہاں سے ریسرچ آ رہی ہوتی ہے، اسی کو پڑھ کے جو ہے تو وہ اپنی پریکٹسز جو ہے تو وہ چلا رہے ہوتے ہیں. اور اس میں بھی بہت سارے ڈاکٹرز ایسے ہیں جو اپڈیٹ نہیں ہوتے، وہ ورک شاپس اٹینڈ نہیں کرتے، سیمینارز اٹینڈ نہیں کرتے. ڈاکٹر صاحب وقت ختم ہونے والا ہے، دوسرے سوال کا جواب دے دیجیے. دوسرا سوال آپ کا تھا کہ جان لیوا تو نہیں ہے. دیکھیں کوئی کسی بھی بیماری کو، خواہ وہ مرض چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اس کو آسان یا ایزی نہیں سمجھنا چاہیے. میں نے جو آپ کو جتنی بھی سائن اینڈ سمٹمس بتائے ہیں، اگر یہ ٹائمنگلی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ودن 36 آور 48 آورس ٹو 36 آور پیشنٹ جو ہے اچھے کیئر یونٹ میں رپورٹ کر دیتا ہے تو ہم اس کو بہت ساری کمپلیکیشن سے بچا سکتے ہیں. اس کو آئسولیٹ کر دیں تاکہ ٹرانسمٹ نہ کرے دوسرے لوگوں کو ڈیزیز. اور جو میڈیکل ریلیٹڈ جو پیرامیڈیکل اسٹاف اور ڈاکٹر اسٹاف ہے، وہ تمام وہی والی پریکاشنز جو کووڈ میں کی جاتی تھیں، گلوز، ماسک، یہ ساری چیزیں کر کے اس کو جو ہے تو وہ ٹریٹ کرے، اسکریننگ کرے، پیشنٹ کو جو ہے تو روم میں آئسولیٹ کر دے، اس کے یوٹینسلس جو ہیں تو وہ علیحدہ کر دیں. اور اس وقت تک اس کو، اچھا یہ جو بلسٹرز جو بنیں گے یہ ہلکے ہلکے بلیک ہو جائیں گے، ان کا پانی خشک ہو جائے گا، بلیک ہو جائیں گے، چھلکا آئے گا اور وہ چھلکا اتر جائے گا. جس وقت تک چھلکا نہیں اترے گا یہ مریض جو ہے دوسرے مریض کو ڈیزیز ٹرانسفر کر سکتا ہے. اچھا، اور یہ صرف ساتھ بیٹھنے سے، کھانا کھانے سے اس طرح ٹرانسمٹ ہو جائے گی؟ ماؤتھ ٹو ماؤتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، فزیکل کمیونیکیشن ہوتی ہے، یا کانٹیکٹ ود دا کلاتھنگ یا بیڈنگ جو ہوتی ہے وہ اس کی وجہ سے، کپڑوں سے اور ٹاول سے. ٹاول الگ رکھیں، اپنا جو تو رومال الگ رکھیں، آئسولیٹ رکھیں. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی شخص کو جو ہے تو بخار ہے یا اس کے ریشز ہو رہے ہیں یا آپ نے اس کے بارے میں سنا ہے، اگر آپ کو اس کی عیادت بھی کرنی ہے تو بہت دور سے کریں، ماسک وغیرہ پہن کے. ایون کہ آئیز کو بھی جو ہے تو وہ کنٹرول رکھنا ہے. اچھا، کور کرنے کی آئی کو بھی جو ہے تو کور کرنے کی. اور ویسے بھی میرے خیال میں یہ والی جو ایٹیکیٹس ہیں اور ڈسپلن ہے ہمیں کووڈ نے سکھایا ہے. کووڈ نے بہت کچھ سکھایا
ہے so اور اس یہ میں کو آپ کو carry کرنے دیکھنے کی والوں کو ضرورت ہے۔ سننے والے کو بتا دوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت امید ہے کہ جیسے یہ دنیا کے بیشتر ممالک میں بہت زیادہ پھیل چکا ہے، لیکن پاکستان میں ابھی ابتدا ہے، اور اگر آپ لوگوں نے احتیاط سے کام لینا شروع کیا جس طرح ہم نے کووڈ کا مقابلہ کیا تھا، انشاءاللہ تعالیٰ وہ نوبت تو نہیں آئے گی، اسی طرح ہم اس بیماری کو بھی مقابلہ کر نمٹ کے لیں گے اس کو انشاءاللہ۔ جو ہے تو وہ شکست دینے میں ابھی کام زیادہ تر کیسز اسلام آباد میں جی رپورٹ ہوئے ہیں، بالکل، آئی ہوپ کہ وہاں پر بھی لیکن یہ ختم ہو جائیں ٹریولنگ کیسز۔ جس طرح ٹریولنگ بڑھے گی، یس، ٹریولنگ سے اللہ بھی تعالیٰ بہت زیادہ بہتر جو ہے تو وہ کرے گا۔ پھیلتا ہے، اور ٹریولرز کی جو ہے تو وہ اسکریننگ ضروری ٹھیک ہو ہے، جائے ٹائم گی۔ بالکل ختم ہو گیا۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ کی تشریف آوری کا، جزاک اللہ، آپ کے اور بھی ملٹی ڈائمینشنل ہیں آپ، تو کبھی اس پہ بھی ہم شو ضرور، رکھیں گے موسٹ اور آپ کو ویلکم، مدعو تھینک کریں یو۔ گے۔ ایک بریک یہاں پر آ گیا، بریک کے بعد جب ہم حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ مہمان موجود ہوں گے اور ہم گرمی کی شدت اور اس سے ریلیٹڈ جو پرابلمز ہیں اس پہ ہم بات کریں گے آفٹر دا بریک۔